कल आ चुका है। बगैर ड्राइवर्स के चलने वाली इन कारों और गाड़ियों के हवाले से ये बात बिल्कुल दुरुस्त हो चुकी है। ये सब खुद कार तरीके से चलने वाली ऐसी गाड़ियां हैं जो चंद बरस कबल तक एक ख्वाब लगती थीं। इन कारों और गाड़ियों को कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट में आजमाइशी तौर पर चलाया भी जा रहा है, मगर आम सड़कों पर इनको लाने के लिए एक तरफ तो कानूनी तकाजे पूरे करने की कोशिशें हो रही हैं, तो दूसरी तरफ इस टेक्नोलॉजी को भी बेहतर से बेहतर बनाने के लिए काम हो रहा है। ऐसा ही एक प्रोजेक्ट मारूफ कंप्यूटर एंड टेक्नोलॉजी कंपनी IBM में भी जारी है, जो थाइसन ग्रुप के साथ मिलकर किया जा रहा है। ये थीसन ग्रुप प्रेस्टा के साथ एक मुश्तरका प्रोजेक्ट है, जिसमें हमने मस्नूई ज़हानत को इस्तेमाल किया है ताकि ड्राइव करते हुए कार मुसलसल सीखती रहे और अपने तयशुदा हदफ को हासिल करे। आमतौर पर खुदकार तरीके से चलने वाली कारें सड़क पर फैसले के लिए सेंसर्स, राडार और दीगर बैरूनी आलात पर इन्हसार करती हैं, मगर IBM का मंसूबा इससे जरा हटकर है। पाकिस्तान से ताल्लुक रखने वाले डॉक्टर शहजाद चीमा इस प्रोजेक्ट के लीड साइंटिस्ट हैं। कॉमन जो रिसर्च हो रही है वो ज़्यादा रिएक्टिव या कैमरास के साथ या आउटर वर्ल्ड के लिए है। यहाँ पे हम कार का जो अपना जो मोशन और उसका कंट्रोल डेटा है उसके ऊपर रिसर्च कर रहे हैं कि क्या उसको किस तरह से इस्तेमाल किया जा सकता है कार की अपनी सलाहियत को बढ़ाने के लिए। और इवेंचुअली ये दोनों चीज़ें जो हैं वो आपस में मिल के जब काम करेंगी तो ये आप कह सकते हैं कि एक अगले लेवल की हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस डेवलप कर लेंगे। इस टेक्निक के जरिए कार खुद से ये सीख सकती है कि वो अपनी इस्तेदाद कार कैसे बेहतर करे, ईंधन की बचत कैसे हो सकती है, और साथ साथ आपकी कार ये भी सीखेगी कि दौरान सफ़र आपको मोशन सिकनेस से कैसे बचाया जाए। इस प्रोजेक्ट पर काम करने वाले साइंटिस्ट के मुताबिक कार को खुदकार तरीके से सिखाने के लिए रीइंफोर्समेंट लर्निंग का इस्तेमाल किया जा रहा है, जो दरअसल इंसान की तरह ही सीखने का अमल है। रीइंफोर्समेंट लर्निंग दरअसल एक्सप्लोरेशन और एक्सप्लॉयटेशन के दरमियान तवाज़ुन है। एक्सप्लोरेशन का मतलब है कि आप अपना हदफ हासिल करने के लिए कौन से नए इक़दाम कर सकते हैं, और एक्सप्लॉयटेशन का मतलब कि आप पहले से मालूम इक़दाम को अपने हदफ के हुसूल के लिए किस तरह इस्तेमाल करते हैं। इस तरीक़ाकार की बदौलत ये आज़माइशी अमल के दौरान मुसलसल सीखने का सिलसिला जारी रखती है। इस प्रोग्राम की आजमाइश हंगरी और जर्मनी में मौजूद असल रेसिंग ट्रैक्स पर की गई है, मगर कार की कारकर्दगी में बेहतरी का अमली मुजाहिरा इस छोटे से ट्रैक पर भी देखा जा सकता है। इनिशियली हम ये करते हैं कि कार जो है वो ड्राइव करती है, एक इंसान चला ले या खुद से ऑटोनोमसली ड्राइव करे, और वो डेटा जनरेट करती है, और उस डेटा की बुनियाद पे हमारा प्रोग्राम उसको सजेस्ट करता है कि आपको नेक्स्ट राउंड में ऐसे ड्राइव करना चाहिए। कार उस तरह से ड्राइव करती है और फिर डेटा बढ़ जाता है, और उस डेटा का एनालिसिस करते करते ऑटोमेटिकली हर दफ़ा जब कार चलती है तो वो बेहतर से बेहतर होती जाती है, जिसका मतलब इस केस में ये हुआ कि वो तेज़ से तेज़ तर होती जा रही है। स्विस कंपनी थीसन ग्रुप के इश्तराक से IBM मसनूई ज़हानत के सीखने का जो तरीक़ाकार तैयार कर रही है, मुस्तकबिल में इसे गाड़ियों के अलावा दीगर निज़ामों में भी इस्तेमाल किया जा सकेगा। रीइंफोर्समेंट लर्निंग एक ऐसा निज़ाम है जिसके ज़रिए से आप बेसिकली किसी भी मशीन को ओवर द टाइम ज़्यादा इंटेलिजेंट बना सकते हैं, इसके अलावा किसी भी प्रोसेस को। इसी तरह का जो कॉन्सेप्ट है इसको मैन्युफैक्चरिंग में भी यूज़ किया जा सकता है, जहाँ पे आपके यूजुअली कम्प्लेक्स प्रोसेसेस होते हैं और वो एक के बाद दूसरा, दूसरे के बाद तीसरा, उसके बाद चौथा फैसला लेना होता है। ऑटोनमस ड्राइविंग के आने वाले दौर में गाड़ियों में खुदकार तरीके से सीखने की ये सलाहियत न सिर्फ सार्फिन के लिए सहूलत और हिफाजत, बल्कि टेक्नोलॉजी के हवाले से भी एक संगे मील साबित होगी। डॉक्टर शहजाद चीमा स्टूडियोज में हमारे साथ मौजूद हैं। खुश आमदीद। शुक्रिया बीन। सबसे पहले तो ये बताइए, कब मुमकिन होगा कि मेरी गाड़ी खुदकार तरीके से चलेगी भी और सीखेगी भी? मुख्तसर जवाब, कुछ ही सालों में। डिटेल इसकी ये है कि टेक्नोलॉजी जो है वो बहुत तेज़ी से तरक्की कर रही है, और मेरा ख्याल है ये अब दहाइयों की बात नहीं रहेगी, कुछ सालों की बात रहेगी।
اس جواب کا دوسرا پہلو یہ ہے کہ انفراسٹرکچر، تو جیسا کہ ابھی آپ ڈیولپ کنٹری میں ہیں جیسے جرمنی ہے، یو ایس ہے، تو یہاں پہ موٹر ویز کا انفراسٹرکچر بہت اچھا ہے، تو اس لیے ٹیکنالوجی جلدی اڈاپٹ کر لے گی۔ تیسرا اس کا پہلو ہے ریگولیشنز، تو ریگولیشنز میں بھی بہت تیزی سے کام ہو رہا ہے، جیسے یونائٹڈ اسٹیٹ میں تو کچھ ایسی آلریڈی روڈس ہیں، کچھ ایسی اسٹیٹس ہیں جہاں پہ آٹونومس گاڑیاں چل رہی ہیں۔ اسی طرح سے جرمن گورنمنٹ نے بھی ریسنٹلی یہاں پہ لا پاس کیا ہے جس کے تحت یہاں کی آٹوموٹیو انڈسٹری کو بھی اجازت دی گئی ہے کہ وہ آٹونومس کاریں جو ہے وہ ٹیسٹ کر سکتی ہیں روڈز پہ۔ ٹھیک ہے، آپ نے لا کی بات کی، تو خود کار گاڑیاں یا سیلف ڈرائیونگ کار کے کچھ حادثات کے بعد ان کی سیکیورٹی سے متعلق کچھ تحفظات کا اظہار کیا گیا، تو اس چیلنج کو آپ کا پروجیکٹ کیسے ڈیل کر رہا ہے؟ ایک تو ہمارے پروجیکٹ میں ایک ان بلٹ کیپیبلٹی ہے کہ وہ جو ڈرائیونگ سٹائل ہے اس کو لرن کر لیتا ہے۔ اس کا مطلب ہے اگر آپ خود سے کانشیس ہے زیادہ تو ڈرائیونگ میں بھی وہ کانشیس لرن کر لے گا۔ لیکن اگر اس کو زیادہ وسیع تناظر میں دیکھا جائے تو گاڑیوں کی جو ٹیکنالوجی ہے وہ بڑی تیزی سے ترقی کر رہی ہے، اور ایک ہی آٹونومس کار کے اوپر پھر ملٹیپل طرح کے سیکیورٹی سسٹمز ہیں۔ اگر آپ اسٹیٹسٹکس کو دیکھیں تو جو گاڑیاں ہیں، جو حادثات ہیں، وہ شاید لاکھوں کلومیٹر کے بعد کوئی حادثہ ہے، اور اگر آپ اس کو انسانی ڈرائیونگ سے کمپیئر کریں تو شاید تصویر اتنی تاریک نہیں ہے جتنی ہم سمجھتے ہیں، تو اس لیے یہ امید کی جا سکتی ہے کہ بہت جلد یہ ایک ریلائبل ٹیکنالوجی بن جائے گی۔ دیٹس اے گڈ نیوز۔ یہ بتائیے کہ پاکستان اس ٹیکنالوجی سے کیسے فائدہ اٹھا سکتا ہے؟ پاکستان میں اگرچہ ابھی انفراسٹرکچر یا ریگولیشنز تو اس لیول کی نہیں ہیں کہ ڈائریکٹلی وہاں پہ کاریں چلنا شروع ہو جائیں، لیکن اس میں ایک بہت بڑی اپرچونٹی پاکستان کے لیے ہے سافٹ ویئر سائڈ سے۔ آئی بی ایم کی آٹوموٹیو 2030 سروے رپورٹ جو ریسنٹلی آئی ہے اس میں دو بہت انٹرسٹنگ فیکٹس ہیں۔ ایک تو یہ کہ مستقبل میں جو صارفین ہیں وہ اپنی کاروں میں ڈیجیٹل ایکسپیرینس کو زیادہ پریفر کریں گے اور برانڈس کو کم کانشیس ہوں گے، اور دوسرا اس میں یہ ہے کہ جو 90% انوویشن ہوگی وہ سافٹ ویئر سائڈ سے ہوگی۔ پاکستان کی سافٹ ویئر انڈسٹری جو ہے وہ بڑی تیزی سے گرو کر رہی ہے، تو میرا خیال ہے اگر وہاں پہ آرٹیفیشیل انٹیلیجنس، انٹرنیٹ آف تھنگس، ایج کمپیوٹنگ، کلاؤڈ کمپیوٹنگ میں اپنے ریسورسز ڈیولپ کیے جائیں تو یہ ایک بہت بڑی اپرچونٹی ہو سکتی ہے۔ آپ یہ بتائیے کہ آپ اپنے اس نالج، اس تجربے سے پاکستان کو کیسے فائدہ پہنچا رہے ہیں؟ جی، میں آئی بی ایم کا ایک اکیڈیمک ایمبیسڈر بھی ہوں، اور آئی بی ایم کی طرف سے میں پاکستان میں کسی بھی یونیورسٹی میں پڑھا سکتا ہوں، اگرچہ وہاں پہ اس کا کوئی فارمل ریگولیشن ایگزسٹ نہیں کرتی، تو اس سلسلے میں ہم نے ایک ڈیٹا سائنس انیشیٹو پلیٹ فارم بنایا ہے جس میں میرے ساتھ دنیا بھر سے بہترین ڈیٹا سائنٹسٹ ہیں، اور اس میں ہم اب تک پاکستان میں پچھلے کچھ سالوں میں ٹریننگ ورکشاپ کر کے 200 سے زائد ڈیٹا سائنٹسٹ کو ٹرین کر چکے ہیں، جس میں 30 سے زائد یونیورسٹیوں کے پروفیسر، ریسرچر اور اسٹوڈنٹ شامل ہیں، اور 25 سے زائد گورنمنٹ، پرائیویٹ آرگنائزیشن، سافٹ ویئر ہاؤسز کے پروفیشنل شامل ہیں۔ تو اپنے تئیں ہم کچھ نہ کچھ کوشش کر سکتے ہیں، لیکن مجھے امید ہے یہ اس سے بھی زیادہ بہتر کیا جا سکتا ہے۔ بہت اچھا کام کر رہے ہیں۔ آخر میں یہ بتائیے کہ آپ نے جرمنی سے پی ایچ ڈی کیا، جو پاکستان میں اسٹوڈنٹس یہ پروگرام دیکھ رہے ہیں ان کو آپ جرمنی میں اعلیٰ تعلیم کے مواقع کے حوالے سے کیا مشورہ دے سکتے ہیں؟ جرمنی کا دیکھیے جو ایجوکیشن سسٹم ہے یہ اسکل اورینٹڈ ہے۔ 400 سے زائد جرمن یونیورسٹیوں میں 2/3 یونیورسٹیاں ہیں یونیورسٹی آف اپلائیڈ سائنسز۔ اس کے علاوہ جو ریگولر ریسرچ میں جو یونیورسٹیز ہیں وہاں پہ بھی ان کی اٹیچمنٹ ہوتی ہے فرانوفر انسٹیٹیوٹس کے ساتھ، میکس پلانک انسٹیٹیوٹ کے ساتھ، جن کے اوپر آلریڈی یہ رسپانسبلٹی ہوتی ہے کہ وہ اکانومی کے کلوز رہیں اور کچھ نہ کچھ اپنے لیے ریونیو جنریٹ کریں۔ اس کے علاوہ یہاں کے جو پروفیسرز ہیں وہ بھی انڈسٹری میں بہت کام کرتے ہیں، کنسلٹنٹ ہوتے ہیں، تو یہاں پہ جب آپ اگر پی ایچ ڈی کرنے کے لیے آتے ہیں یا ماسٹر کرنے کے لیے آتے ہیں تو یہ آپ کو آپ کی اسکلز کو امپروو کرتا ہے۔ اس سے ذرا اگر براڈر لیول پہ دیکھا جائے تو میرا خیال ہے جرمنی کا جو ایجوکیشن ماڈل ہے یہ پاکستان جیسے ملک کے لیے ایک مشعل راہ ثابت ہو سکتا ہے کہ بجائے ہم ایک نان کوانٹیفائبل نالج اکانومی کی بات کریں، ہم اس کو ایک رزلٹ اورینٹڈ اسکل اکانومی کی بات کر سکتے ہیں اس طرح کے ماڈل کو لے کر۔ بہت بہت شکریہ، آپ نے ہم سے بہت اچھی گفتگو کی، اور امید ہے جو پاکستان میں اسٹوڈنٹس ہیں ان کو آپ کی اس گفتگو سے فائدہ ہوا ہوگا۔ شکریہ بینش۔